کہ نعمتیں بانٹتا نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا جس سمت وہ ذیشان گیا ساتھ یہ مرشی رحمت کا قلم دان گیا ساتھ یہ مرشی رحمت کا قلم دان گیا نعمتیں بانٹتا. شیر میرے بابا جی نے سب کو یاد کروا دیا ہے. انہیں جانا, میں کہوں گا انہیں جانا, آپ نے ہاتھ اٹھا کر کہنا انہیں مانا. انہیں جانا, انہیں جانا, انہیں جانا, انہیں مانا, انہیں جانا, انہیں مانا رکھا غیر سے کام. نتیجہ کیا نکلا؟ للہ الحمد میں دو نگاہ سے مسلمان گیا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ.